अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आंवले का तेल सर्द और खुश्क होता है जो बालों को कुव्वत देता है। ये बालों की स्याही कायम रखता है। आंवले का तेल बाल बढ़ाता है और गिरने से रोकता है। ये जल्दी अमराज भी मिटाता है। सुबह नहार मुँह खजूर खाने वाला इंसान कभी बूढ़ा नहीं होता और जिस्म में 16 साल जैसी ताकत बरकरार रहती है। जिगर की खराबी में कद्दू का इस्तेमाल बेहद मुफीद है। दूध पीने से आपको नींद सुकून की आएगी। छोटे बच्चों को चाय का आदी ना बनाएं वरना उनका मसाला कमजोर हो सकता है। केला फौरी हजम होने वाला फल है। ये जिस्म की तवानाई में इजाफा करता है। खाली पेट अनार खाने से खून की कमी 2 हफ्ते में पूरी हो जाती है। अगर आपको सोने से कबल सोचने की आदत है तो ये आसाब कमजोर होने की अलामत है। गरम खाना खाने की आदत से लबलबा कमजोर होता है। चावल खाने के बाद दूध पीने से इज्तनाब करें वरना बदतरीन किस्म का हैजा हो सकता है। जो सुबह 6 अदद खजूरें खाता है उस पर जहर असर नहीं करेगा। रोजाना निहार मुँह नीम गर्म पानी पीने से आपका मैदा हमेशा तंदुरुस्त रहेगा। खाली पेट स्ट्रॉबेरी खाने से खून में शुगर की सतह नहीं बढ़ती। इस तरह ज़ियादतीस के खतरे को कम करने में मदद मिलती है। स्ट्रॉबेरी में सोजिश कम करने की खसूसियात होती हैं और ये मुदाफ़ती निज़ाम को मजबूत बनाने में मदद करती हैं। बादाम दिल के अमराज में फ़ायदा देता है। आँखों के सामने अंधेरा छा जाता हो या चक्कर आते हों तो अखरोट खा लें। ठंडी चीज़ें ज़्यादा खाने से बुढ़ापा जल्दी आता है। ज़्यादा चाय पीना स्किन की सेहत और चमक को मुतासिर करती है। नीली रंग की रोशनी नज़र को कमज़ोर करती है। माहिरीन सेहत के मुताबिक सेहतमंद ज़िंदगी के लिए मीठी अशिया से परहेज, फाइबर और सब्जियों का ज़्यादा इस्तेमाल, हर वक्त खाना और दवाओं का मोहतात इस्तेमाल ज़रूरी हो गया है। रात गए खाना खाना आंतों पर मनफी असरात छोड़ता है जिसकी वजह से तेजाबियत और वजन बढ़ जाता है। यही चीज़ आंत के बैक्टीरिया का तवाज़ुन खराब कर देती हैं। बिला ज़रूरत एंटीबायोटिक्स या दीगर अद्वियात लेने से भी मैदे के बैक्टीरिया तबाह हो जाते हैं जिससे हाजमा, क़ुव्वत मुदाफ़अत और आंतों की बहाली मुतासिर होती है। ज़्यादा चीनी नुकसानदेह बैक्टीरिया को बढ़ाती और फाइबर की कमी हाजमे, मुदाफ़अत और ब्लड शुगर का तवाज़ुन बिगाड़ती हैं। अपनी सेहत को बेहतरीन रखना चाहते हैं तो हर रोज़ 10,000 कदम चलें, 8 घंटे की मियारी नींद लें, रोज़ाना 4 लीटर तक माया चीज़ें जैसे पानी, हर्बल चाय और नींबू का पानी वगैरह, जबकि जिस्म के हर 1 किलो वज़न के हिसाब से 1 ग्राम प्रोटीन लें। पपीता इन फलों में से एक है जिसे खाली पेट खाना अच्छा है। पपीते में पापेन नामी एक एंजाइम होता है जो हाजमे के लिए बहुत अच्छा है। पपीता एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है और खाने के बेहतरीन हाजमे में मदद करता है। पपीता फाइबर का एक अच्छा जरिया भी है और नाश्ते के लिए एक बेहतरीन फल है जो वजन कंट्रोल करने में मदद करता है। जो दवाइयाँ आपकी ज़ुबान को कड़वी लगने लग जाएं तो समझ लो कि उनके अंदर सेहत के सैकड़ों ज़खायर मौजूद हैं। पपीता दिल और मैदे की सूजन, गर्मी के बवासीर और मुंह से खून आने को दूर करने में मुफीद है। हाई ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए बहुत ही मुफीद है। पपीता के इस्तेमाल से हाई ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। अमराज दिल के लिए बेहद मुफीद है। पुख्ता फल मुस्बई खून, मुकवी मादा और हाजिम होता है। ये दायमी कब्ज व बदहज़मी का भी मुजरब इलाज है। जिगर की खराबी पर इसका इस्तेमाल फ़ायदा देता है। कच्चे पपीते की सब्जी इस्तेमाल करने से दूध पिलाने वाली माँओं के दूध में बढ़ोतरी हो जाती है। पके हुए पपीते के गूदे को चेहरे के मुहासों पर मलें और कुछ देर बाद नीम गर्म पानी से धोने से कुछ दिनों में मुहासे दूर हो जाते हैं। जब खून में शक्कर की सतह बढ़ जाती है तो गुर्दे इजाफी ग्लूकोज के अखराज के लिए ज़्यादा मेहनत करते हैं। इससे पेशाब में इजाफा होता है और ना बुझने वाली प्यास लगती है। बहुत से लोग इसे पानी की कमी या गर्मी समझने की गलती करते हैं, लेकिन ये दरअसल जिस्म का इशारा है कि शुगर लेवल मुतवाज़न नहीं है। जब किशमिश को रात भर पानी में भिगो दिया जाता है, तो उसमें मौजूद ग़िज़ाई अज्जा दुगने हो जाते हैं और जिस्म के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद बन जाते हैं। किशमिश में आयरन की अच्छी मिक़दार पाई जाती है, जो खून की कमी को दूर करने में मददगार साबित होती है। जब किशमिश पानी में भिगोकर खाई जाए तो आयरन बेहतर तरीके से जज़्ब होता है और हीमोग्लोबिन की सतह में इजाफा होता है।
किशमिश में मौजूद फाइबर ज्यादा खाने की ख्वाहिश को कम करता है, जिससे कैलोरीज कम होती हैं और वजन कम करने में मदद मिलती है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स मेटाबॉलिज्म को तेज करते हैं, जो चर्बी जलाने में मददगार हैं। भीगी हुई किशमिश जिस्म से जहरीले मादों को खारिज करने में मदद देती है। इसके जरिए जिस्म की सफाई होती है और अंदरूनी एज़ा सेहतमंद रहते हैं। भीगी हुई किशमिश में फाइबर की मिकदार ज़्यादा होती है, जो कब्ज, गैस और दीगर हाजमे की बीमारियों से बचाती है। ये पेट को साफ रखती है और हाजमे को बेहतर बनाती है। इब्न अल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, शैतान के लिए मोमिन के गम से बढ़कर कोई चीज़ महबूब नहीं, लिहाजा तुम खुश रहो, हुशार रहो, पूरी उम्मीद रहो और अल्लाह पर हुस्न ज़न रखो, ताकि तुम ज़हरी ज़कून जैसी नेमत को हासिल कर सको। नमक के ज़्यादा इस्तेमाल से अमराज कल्ब, फालिज और क़ब्ल अज़ वक़्त मौत का खतरा बढ़ जाता है। तहकीकी रिपोर्ट्स में बताया गया है कि ग़िज़ा में नमक का ज़्यादा इस्तेमाल हाई ब्लड प्रेशर का बाइस बनता है, जिससे हार्ट फेलियर का खतरा बढ़ता है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम जानते हो ग़ीबत क्या है? सहाबा ने अर्ज़ किया, अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने भाई का जिक्र ऐसे अंदाज में करना जो अगर वो सुन ले तो उसे बुरा लगे। आपकी तरफ बढ़ने वाला हर हाथ दोस्त नहीं होता। कुछ बज़ाहिर हाथ होते हैं लेकिन असल में अजदहे होते हैं। आपके करीब मुसाफा करने नहीं, आपको निगलने आए होते हैं। लोहा कभी बाहर से तबाह नहीं होता, उसे मिटाने वाली चीज़ उसका अपना ज़ंग होता है, जो अंदर ही अंदर उसे खा जाता है। इंसान की हालत भी कुछ ऐसी ही है, उसे ना दुश्मन ख़त्म कर सकते हैं ना हालात। असल शिकस्त तब शुरू होती है जब इंसान खुद हार मान लेता है। क्या आप जानते हैं कि होंठ खुश्क क्यों होते हैं? हमारे होंठों की जिल्द आम जिल्द से बहुत मुख्तलिफ होती है। उसमें ना पसीना पैदा करने वाले गदूद होते हैं, ना ही तेल पैदा करने वाले गदूद, यानी ये खुद को नमी नहीं दे सकते। इसलिए जैसे ही मौसम ठंड और खुश्क होता है, पानी पीने की मिकदार कम होती है, या हम होठों को बार बार ज़बान से तर करते हैं, तो ये तेज़ी से खुश्क और फटने लगते हैं। होठों के ऊपरी तह सिर्फ 3 से 5 खलियाती तहों पर मुश्तमिल होती है, जबकि चेहरे की जिल्द 15 से ज़्यादा तहों वाली होती है। इसलिए होंठ मौसम की तब्दीली पर सबसे पहले मुतासिर होते हैं। होंठ नम रखने के लिए शहद इस्तेमाल करें। ये नमी को बंद करके रखता है और फटे होंठ भर देता है। रात को सोने से पहले शहद लगाकर 15 मिनट छोड़ दें, फिर नर्म कपड़े से साफ करें। दिन में 2 से 3 बार हल्का हल्का सा तेल लगाएं, खास तौर पर बाहर जाते वक्त। होंठ नम रखने के लिए घी या मक्खन इस्तेमाल करें। कुदरती चिकनाई होंठों को दिन भर नम रखती है। रात को सोने से पहले लगाएं, सुबह रेशमी होंठों का एहसास मिलेगा। नींबू और शहद मुर्दा जिल्द साफ करता है, नई जिल्द को उभारता है। चंद कतरे नींबू और आधा चम्मच शहद 5 मिनट लगाकर साफ कर लें, हफ्ते में सिर्फ एक बार। खुश्क होंठ दरअसल पानी की कमी यानी डिहाइड्रेशन की निशानी है। रोजाना 8 से 10 गिलास पानी लाजमी पिएं, चाहे मौसम सर्दी क्यों ना हो। अगर आप चाहते हैं कि आपके होंठ सारे दिन नम और चमकदार रहें, तो रोज रात को सोने से पहले हल्का सा घी और शहद मिलाकर लगाएं। ये ना सिर्फ होंठों को नम रखेगा बल्कि उनकी कुदरती रंग भी निखारेगा। याद रखें, खूबसूरत मुस्कुराहट की असल पहचान नर्म होंठ है। उनकी हिफाजत करें, क्योंकि ये मौसम नहीं हमारी लापरवाही से फटते हैं। उन लोगों की जिंदगियों के मुताला से जिन्होंने जबरदस्त नाकामी के बाद कामयाबी के आला मदारिज तय किए हैं, हम ये नतीजा अखज़ कर सकते हैं कि उस वक्त तक शिकस्त शिकस्त नहीं होती, जब तक कि शिकस्त खुर्दा इसको शिकस्त तस्लीम ना कर ले। अगर आप भी शिकस्तों को आर्जी नाकामियों से ज़्यादा अहमियत ना दें और अपनी कोशिश पहले से ज़्यादा कर दें, तो यह शिकस्त फतह में बदल जाएगी। सांस की बीमारियों में आंवला बेहतरीन इलाज है। फेफड़ों की तकलीफ और दमा में ख़ास तौर पर इसका इस्तेमाल अहम है। विटामिन सी की बहुतायत रखने की वजह से ये शुगर पर काबू पाने में बहुत मौसर है। इसका रस 1 खाने का चम्मच 1 कप कड़वे पीठे के साथ ताज़ा रस मिलाकर 2 माह तक रोज़ाना लिया जाए, तो लबलबे को तहरीक मिलती है और इंसुलिन की पैदावार बढ़ जाती है। चुनांचा खून में शुगर की मिकदार कम हो जाती है। ये नुस्खा इस्तेमाल करते हुए ग़िज़ा के परहेज़ पर ख़ुसूसी तवज्जो दें। इसका इस्तेमाल शुगर के मरीज़ों में आँखों की पेचीदगियाँ भी रोकता है। सफ़ूफ आंवला, जामुन और कड़वा पीठा हमवज़न ज़ियादतीस का उम्दा इलाज है। इस मरकब का 1 या 2 चम्मच रोज़ाना इस्तेमाल ज़ियादतीस के मर्ज़ को बढ़ने से रोकता है। किशमिश में कैल्शियम और मैग्नीशियम जैसे मादनियात पाए जाते हैं,
جو ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے ضروری ہے۔ یہ ہڈیوں کی کثافت بڑھانے اور فریکچر کے خطرے کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ کشمش میں اینٹی آکسیڈنٹس وٹامن سی اور ای کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، جو جلد کی قدرتی چمک بڑھانے میں مدد دیتی ہیں۔ یہ جلد کو تر و تازہ اور نکھرا ہوا بناتی ہیں۔ جب ذہن کمزور ہو جائے، ہمت ٹوٹ جائے اور ارادہ بکھر جائے تو وہ اپنی ہی طاقت سے محروم ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر سوچ مثبت ہو، یقین پختہ ہو اور نظریہ مضبوط ہو تو کوئی طاقت اسے گرا نہیں سکتی۔ کامیابی یا ناکامی باہر نہیں، انسان کے اپنے اندر چھپی ہوتی ہے۔ کامیابی ایک ہی کوشش سے نہیں ملتی، بلکہ ہر چھوٹی کوشش، ہر محنت، ہر جدوجہد اس تک پہنچنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ جیسے پتھر آخری ضرب سے ٹوٹتا ہے، مگر وہ آخری ضرب تب مؤثر بنتی ہے جب اس سے پہلے کئی وار ہو چکے ہوتے ہیں۔ اسی طرح زندگی میں بھی کوئی کوشش ضائع نہیں جاتی۔ ہر قدم، ہر ناکامی، ہر جدوجہد کامیابی کے راستے کو ہموار کرتی ہے۔ مستقل مزاجی اور صبر ہی انسان کو منزل تک پہنچاتے ہیں۔ دنیا میں اجوا کھجور واحد ایسی خوراک ہے جو انسان کو جادو کے منفی اثرات سے محفوظ رکھتا ہے۔ زیادہ مذاق کرنے سے انسان کی روب چلی جاتی ہے اور لوگوں سے دشمنی پیدا ہو جاتی ہے۔ جس عورت کے ناف پر زیادہ بال ہوں، ایسی عورت پہلی اولاد بیٹی جنم دیتی ہے۔ کیلے ہاضمے کو بہتر بنانے اور بلڈ پریشر کو منظم کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ بہترین عورت کی ایک خوبی شوہر کے مال و عزت کی حفاظت اور پاک دامنی ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ مومن بندے نے تقوی کے بعد ایک بیوی سے بہتر کوئی چیز نہیں پائی۔ اگر شوہر کسی بات کی قسم کھا جائے تو عورت اس قسم کو پوری کر دے، اور اگر شوہر غائب رہے تو عورت اپنی ذات اور شوہر کے مال میں خیر خواہی کا کردار ادا کرتی رہے۔ وزن کا بڑھنا یا موٹاپا کے مرض دنیا میں بہت بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ دنیا میں بہت سارے لوگ زیادہ کھانے سے موٹاپے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ جو وزن بڑھنا ہے، آپ بہت ساری بیماریوں کا شکار ہو سکتے ہیں۔ موٹاپا ہونے سے آپ شوگر کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح پیٹ پر جب چربی چڑھتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا جگر بھی چربی والا ہو گیا ہے، یعنی فیٹی لیور۔ اس طرح آپ کو کولیسٹرول لیول بھی بڑھ سکتا ہے۔ شہد بہت ساری بیماریوں کے لیے شفا ہے۔ بڑھتے ہوئے وزن کی وجہ سے زیادہ تر لوگ بہت پریشان ہوتے ہیں اور طرح طرح کی ادویات اور ورزشوں کا سہارا لیتے ہیں۔ لیکن آج ہم آپ کو ایک ایسا نسخہ بتائیں گے جو صرف 5 منٹ میں تیار ہوگا اور جسے آپ نے صرف 5 دن استعمال کرنا ہے، اور اگر ساتھ کھانا پینا بھی قابو کریں تو آپ کا 5 کلو تک وزن کم ہو جائے گا۔ مطلوب اجزاء: 1 لیموں، 1 چمچ شہد اور ادرک کا چھوٹا سا ٹکڑا اور 1 لیٹر پانی۔ بنانے کا طریقہ: لیموں کا رس نکال لیں اور پھر ادرک کو باریک باریک کاٹ لیں۔ تمام اجزاء کو ایک برتن میں ڈالیں اور ان پر پانی ڈال کر ابال لیں۔ ٹھنڈا ہونے کے بعد اب اس مشروب کو ہر صبح خالی پیٹ استعمال کریں۔ 5 دن استعمال کرنے کے بعد 10 دن کی بریک لیں اور پھر دوبارہ یہ عمل دہرائیں۔ اس مشروب سے آپ کی چربی تیزی سے پگھلے گی، معدہ مضبوط ہوگا اور جسم میں توانائی آئے گی۔ لوگ میٹھا ہونے کی وجہ سے شہد کثرت سے استعمال کرتے ہیں۔ اسی طرح شہد اگر گرم پانی کے ساتھ ملا کر استعمال کیا جائے اور خاص طور پر اس میں لیموں ملا لیا جائے تو یہ وزن کم کرنے میں کافی مددگار ہو سکتا ہے۔ جو انسان اپنے دل کو نرم رکھتا ہے وہ ہر حال میں سکون پا لیتا ہے، کیونکہ سختی دل کو توڑتی ہے اور نرمی دلوں کو جوڑتی ہے۔ ماہرین کے مطابق رات بھر جاگنے سے دل کے دورے کے امکانات زیادہ ہو سکتے ہیں۔ کچھ افراد کو رات میں بھرپور نیند نہیں آتی، جس کی وجہ سے مزاج کی چڑچڑاہٹ، تھکن اور کارکردگی میں کمی رہتی ہے۔ ایسے افراد کے لیے ضروری ہے کہ رات میں گہری اور خاموش ماحول میں نیند پوری کریں۔ مسلسل رات بھر جاگنے سے ڈپریشن اور انزائٹی کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ نیند کا دورانیہ خراب ہونے سے یادداشت، توجہ اور فیصلہ سازی متاثر ہوتی ہے۔ اگر چہرے پر چھائیاں، داغ دھبے یا اسکن ڈل لگتی ہے تو بس ایک سادہ سی چیز استعمال کریں۔ ایک آلو چھیل کر اس کا رس نکالیں، اس میں چند قطرے لیموں کے شامل کریں۔ روئی کی مدد سے چہرے پر لگائیں، 20 منٹ بعد ٹھنڈے پانی سے دھو لیں۔ فوائد: داغ دھبے مدھم ہوں گے، جلد ٹائٹ اور چمکدار محسوس ہوگی اور چہرے پر بالکل نیچرل گلو آئے گا۔ ہفتے میں 2 سے 3 بار آزمائیں، کوئی خرچ نہیں، صرف فائدہ ہی فائدہ۔ پیٹ کے کیڑوں سے بچاؤ کے 8 معاون طریقے: کھانے سے پہلے اور بعد میں ہاتھ لازمی دھوئیں۔ بیت الخلاء استعمال کرنے کے بعد ہاتھ ضرور دھوئیں۔ پھل اور سبزیاں کھانے سے پہلے دھوئیں۔
کھانے کو ہمیشہ ڈھانپ کر رکھیں اور پینے کے لیے صاف پانی استعمال کریں۔ سبزیوں کو پکانے سے پہلے 1 منٹ تک ابال لیں۔ بچوں کے ناخن چھوٹے رکھیں اور روزانہ زیر جامہ تبدیل کریں۔ کچا گوشت، مچھلی یا قیمہ ہرگز نہ کھائیں۔ بچوں کو بغیر جوتوں کے کھیلنے نہ دیں۔ بچوں کو ہر 6 ماہ بعد پیٹ کے کیڑوں کی دوا ضرور دیں۔ عمر 4 سے 15 سال۔ کیڑوں کی موجودگی بچوں کی جسمانی، ذہنی نشوونما اور خون کی کمی، آئرن کی کمی پر منفی اثر ڈالتی ہے۔ جو چیزیں آپ کا دل توڑ دیتی ہیں وہی چیزیں آپ کی آنکھیں کھولتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ زندگی میں جو تکلیف دہ یا مایوس کن تجربات ہوتے ہیں در حقیقت وہ آپ کو ایک نیا سبق سکھاتے ہیں اور آپ کی بصیرت میں اضافہ کرتے ہیں۔ مشکل وقت آپ کو چیزوں کو ایک مختلف انداز سے دیکھنے اور حقیقت کو بہتر طور پر سمجھنے کے قابل بناتے ہیں۔ جب آپ اپنی زندگی کی ہر چھوٹی بڑی بات دوسروں کو بتانا چھوڑ دیتے ہیں تو آپ کے دشمن آپ کی معلومات سے محروم ہو جاتے ہیں۔ نہ کوئی چغلی باقی رہتی ہے، نہ آپ کے فیصلوں پر انگلی اٹھانے کا موقع ملتا ہے۔ یاد رکھیں، جنہیں آپ اپنا دوست سمجھتے ہیں وہ سب حقیقت میں آپ کے دوست نہیں ہوتے۔ کچھ لوگ صرف دکھاوے کے لیے آپ کے قریب آتے ہیں تاکہ آپ کی باتیں آپ کے دشمنوں تک پہنچا سکیں۔ اس لیے ہر کسی پر بھروسہ نہ کریں، سوچ سمجھ کر دوستی کریں، کیونکہ دنیا کے سب سے خطرناک دشمن وہ ہوتے ہیں جو دوست بن کر آپ کے قریب آتے ہیں۔ خاموشی میں طاقت ہے، جو لوگ آپ کے بارے میں سب کچھ نہیں جانتے وہ نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ انسان شہرت اور عزت کے لیے سب کچھ کرتا ہے لیکن آخرکار یہ بات سمجھ لیتا ہے کہ گمنامی میں عافیت ہے۔ لوگوں سے اپنے اخلاق کے مطابق برتاؤ کرو، نہ کہ ان کے رویوں کے مطابق، چاہے ان کا رویہ کتنا ہی تکلیف دہ کیوں نہ ہو۔ اپنی اچھی صفات کو صرف اس لیے ترک نہ کرو کہ دوسرے تمہارے اچھے برتاؤ کے لائق نہیں۔ اگر چہرے کا رنگ خراب ہو جائے یا چہرہ بوڑھا نظر آنے لگے تو بیسن میں 2 چیزیں ملا کر لگا لیں، چہرہ جوان دکھائی دے گا۔ بیسن میں لیموں اور ادرک کا رس شامل کریں اور چہرے پر لگائیں۔ بیسن میں لیموں اور ادرک کا رس شامل کریں، چہرے پر لگائیں، جھریاں ختم ہوں گی اور چہرہ 10 سال کم نظر آنے لگے گا۔ آپ کے انتظار کا پھل کبھی آپ کو مایوس نہیں کرے گا اور آپ کو کبھی بھی ان فیصلوں پر پچھتانا نہیں پڑے گا جو آپ نے اللہ کی رضا کے لیے کیے۔ اللہ رب العزت کی مدد ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے۔ کوشش کریں جہاں سے بھی گزریں ایک اچھی یاد، اچھے الفاظ، اچھا رویہ اور کچھ میٹھی یادیں چھوڑ کر جائیں۔ ممکن ہے کہ دوبارہ آپ کا وہاں سے گزرنا ہو۔ کبھی کسی کو بد دعا نہ دو، جو تمہیں توڑتا ہے وہ خود رب سے ٹوٹ جاتا ہے۔ کیل مغازے ختم کرنے کے لیے نیم، ہلدی اور بیسن کا لیپ لگائیں۔ نافرمان اولاد کے لیے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ روز فجر کے بعد 21 بار پڑھیں۔ رب کی خاموشی آزمائش نہیں، تمہارے صبر کا امتحان ہے۔ ضد، ہٹ دھرمی، جھوٹ اور مار پیٹ سے نہ گھر آباد ہوئے ہیں اور نہ ہو سکتے ہیں۔ محبتوں بھرا آشیانہ قائم رکھنے کے لیے اعتماد، خلوص اور خوش اخلاقی کی ضرورت ہوتی ہے۔ شوہر کی نظر میں عزت بڑھانے کے لیے ہر جمعرات سورہ یوسف آیت نمبر 4 پڑھیں۔ جو تمہیں وقت دے اسے قدر دو، وقت دینے والے کم ہوتے ہیں۔ روز سوتے وقت یا سمیع یا بصیر 33 بار پڑھنے سے دل کا سکون بڑھتا ہے۔ نظر بد کے لیے سورہ فلق، سورہ ناس، آیت الکرسی 3 بار پڑھ کر پانی پر دم کریں۔ شوہر کو راہ راست پر لانے کے لیے یا ہادیو یا اللہ رات سوتے وقت 21 بار پڑھیں۔ جو صبر کرتا ہے وہ اللہ کے سب سے قریب ہوتا ہے۔ سردیوں میں خشکی ختم کرنے کے لیے ناریل تیل میں چند قطرے گلیسرین ملا کر لگائیں۔ نوکری میں ترقی کے لیے ہر جمعے کو سورہ مریم پڑھیں۔ اگر میاں بیوی کے درمیان گرمی سردی ہو تو یا ودود دل سے 100 بار پڑھا کریں۔ آنکھوں کے حلقے ختم کرنے کے لیے آلو کا رس شہد کے ساتھ لگائیں۔ گھریلو لڑائیاں ختم کرنے کے لیے روز صبح سورہ بقرہ کی تلاوت سنیں۔ چہرے کی رونق کے لیے دودھ، چنبیلی کا تیل اور زعفران کا فیس پیک لگائیں۔ بے چینی میں سورہ تکاثر کی تلاوت سکون دیتی ہے۔ جب بھی فارغ وقت ملے تو اپنی ماں کے پاس جا کر بیٹھ جایا کریں، کیونکہ ماں کے ساتھ گزرا ہوا وقت قیامت کے دن نجات کا باعث بنے گا۔ کبھی کسی کو مت چھوڑو جو تمہیں اللہ کے قریب لاتا ہو۔ اگر بچہ ماں کی بات نہ مانے تو سورہ احقاف آیت نمبر 15 روز پڑھیں۔ شوہر اگر دوسری عورت میں دلچسپی رکھتا ہو تو یا کہارو روز 100 بار پڑھا کریں۔ قبض دور کرنے کے لیے نیم گرم پانی میں لیموں اور شہد نہال منہ لیں۔ تمہیں جو ملا ہے شکر کرو، جو نہیں ملا اس میں بھی خیر ہے۔
میاں بیوی میں محبت بڑھانے کے لیے سورہ طٰہٰ کی آیات نمبر 39 دن میں ایک بار پڑھیں۔ ناپسندیدہ رشتہ ختم کرنا ہو تو سورہ یوسف آیت 33 پڑھ کر دعا کریں۔ رب وہی دے جو دل کے لیے بہتر ہو اور نہ کہ آنکھوں کے لیے خوبصورت۔ بالوں میں نمی کے لیے ایلو ویرا جیل اور ناریل تیل مکس کر کے لگائیں۔ اگر گھریلو افراد کی زبان دراز ہو تو یا کریمو یا ستارو 100 مرتبہ پڑھا کریں۔ وزن کم کرنے کے لیے نیم گرم پانی، دار چینی اور شہد صبح نہار منہ لیں۔ جو تمہاری خاموشی کو سمجھے وہی تمہارا سچا اپنا ہے۔ محبت میں بے سکونی ہو تو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین دل سے پڑھیں۔ شوہر کو نرمی سے بات کرنے کے لیے یا حلیم دل سے 33 بار روز پڑھیں۔ جلد پر چمک کے لیے آلو اور ٹماٹر کا فریش رس فیس پر لگائیں۔ اولاد کی صحت کے لیے فجر کے بعد سورہ فاتحہ پانی پر دم کر کے پلائیں۔ تمہارے نصیب میں وہی آئے گا جو رب نے لکھا ہے۔ بے فکر رہو، نیند نہ آئے تو سونے سے پہلے سورہ 3 پڑھ کر دعا کریں۔ جلدی شادی کے لیے ہر روز 21 بار یا لطیفو یا باسطو یا فتاحو پڑھیں۔ رزق میں تنگی ہو تو روزانہ بعد نماز عشاء یا رزاقو 11 بار پڑھیں۔ بچوں کی ذہنی طاقت کے لیے بادام، کھجور اور دودھ دیا کریں۔ بے اولاد عورتیں جمعرات کو سفید کپڑے پہن کر سورہ آل عمران آیات 38 پڑھیں۔ سچی محبت وہی ہے جو عزت کے ساتھ ہو، چھپ کر نہیں۔ گیسیت تیزابیت کے لیے زیرہ، اجوائن اور سونف پکا کر قہوہ بنائیں۔ سستی اور کاہلی دور کرنے کے لیے رب زدنی علما روز 21 بار پڑھیں۔ اگر بچوں میں شرارت حد سے زیادہ ہو تو روز سورہ مزمل 3 بار پڑھ کر دم کریں۔ چہرہ گورا اور نرم ہو جائے گا اگر ہفتے میں 2 بار دہی، ہلدی اور بیسن ملا کر لگائیں۔ امتحان میں کامیابی کے لیے رب زدنی علما ہر روز 313 بار پڑھیں۔ محبت جب خاموشی سے ہو تو رب کے دربار تک پہنچتی ہے۔ 2 آنکھوں کی روشنی بڑھانے کے لیے روزانہ گاجر اور بادام کھائیں۔ بے برکت زندگی ہو تو سنتوں پر عمل شروع کر دیں، برکت خود آ جائے گی۔ غصہ کم کرنے کے لیے یا حلیمو یا صبور 99 بار روز پڑھیں۔ شوہر کے دل میں جگہ بنانے کے لیے روز سورہ حریم آیت نمبر 6 پڑھیں۔ انسان کو اس کی نیت اس کا نصیب بنا دیتی ہے۔ کمر درد کے لیے زیتون کا تیل نیم گرم کر کے مالش کریں۔ عورت کا اصل زیور اس کی زبان کا ادب ہے۔ روزانہ 2 دانے کلونجی کے صبح شام کھا لیں، پیٹ کی چربی پگھلتی ہے، ہاضمہ بہتر ہوتا ہے اور ہفتے میں ہی پیٹ اندر جانے لگتا ہے۔ نوکری کے لیے بار بار انکار ہو تو سورہ یوسف آیت نمبر 55 کو 11 بار روز پڑھیں۔ سجدے وہی اصل ہوتے ہیں جو آنکھوں کو نم کر دیں۔ اگر بچے ضدی ہو تو سورہ لقمان آیت نمبر 14 روز ان پر دم کریں۔ جلدی شادی کے لیے جمعے کے دن سفید کپڑے پہن کر 2 نفل حاجات پڑھیں۔ ہاتھ پاؤں کی رنگت نکھارنے کے لیے دودھ میں لیموں اور بیسن ملا کر لگائیں۔ جس نے ماں باپ کی قدر کی اس نے جنت کے دروازے کھول لیے۔ بال اگر باریک اور کمزور ہو گئے ہوں تو آملہ آئل میں میتھی پکا کر لگائیں۔ شادی شدہ زندگی میں محبت قائم رکھنے کے لیے ہر رات یا ودود 100 بار پڑھیں۔ روزانہ تیزابیت ہو تو نیم گرم پانی میں چٹکی بھر ہلدی ڈال کر پیا کریں۔ تمہارا مقام وہی ہے جو تمہارا رب تمہیں دے۔ اگر ساس بہو میں ناچاکی ہو تو سورہ آل عمران آیت نمبر 103 پڑھ کر پانی دم کریں۔ چہرے پر دانے ہوں تو ملتانی مٹی، عرق گلاب اور شہد ملا کر لگائیں۔ شوہر کو بیوی کی بات سننے والا بنانے کے لیے یا سمیع یا بصیر 21 بار روز پڑھیں۔ خاموش آنکھوں میں وہ راز ہوتے ہیں جو زبانیں بیان نہیں کر سکتی۔ بدہضمی کے لیے سونٹھ، لیموں اور کالا نمک ملا کر قہوہ لیں۔ اگر نیند بار بار کھلتی ہو تو سورہ یاسین سن کر سویا کریں۔ رزق کھینچنا ہو تو روز سورہ واقعہ مغرب کے بعد پڑھیں۔ جو رب سے لو لگاتا ہے اسے لوگ ستا نہیں سکتے۔ دل کا بوجھ ہلکا کرنے کے لیے استغفر اللہ ہر وقت زبان پر رکھیں۔ بے اولادی کے لیے روز سورہ انبیاء آیت نمبر 89 دل سے پڑھیں۔ بچوں کے لیے اچھے خواب کے لیے سونے سے پہلے سورہ ناز دم کریں۔ نیت صاف ہو تو راستے خود بن جاتے ہیں۔ چہرہ مرجھایا ہوا لگے تو روزانہ دہی اور آدھا چمچ شہد ملا کر لگائیں۔ پیار بھرے رشتے کے لیے سورہ حجرات آیت نمبر 10 پڑھ کر دل سے دعا کریں۔ بار بار بیماری ہو تو آیت الکرسی صبح شام پڑھیں۔ جو تمہیں چھوڑ جائے اس کے لیے خود کو مت توڑو، رب تمہارے ساتھ ہے۔ اگر دل گھبرا رہا ہو تو حسبنا اللہ و نعم الوکیل 7 بار پڑھیں۔ سوتے وقت سورہ ملک کی تلاوت عذاب قبر سے حفاظت کرتی ہے۔ اگر بچہ بار بار ڈرتا ہو تو سورہ فاتحہ 7 بار پڑھ کر دم کریں۔ نکلی جلد کے لیے چاول کا آٹا، دودھ اور ہلدی ملا کر لگائیں۔ دھوکہ وہی دیتا ہے جو تم پر سب سے زیادہ یقین دلاتا ہے۔
अगर शौहर गुस्से में रहता हो तो या रहमानो या करीम रोज 33 बार पढ़ें। नाखून अगर टूटते हो तो जैतून के तेल में नींबू की कतली मिलाकर लगाएं। कारोबारी बंदिश हो तो सूरह कुरैश रोज 11 बार पढ़ें। अपनी ज़हनी सुकून के लिए 3 चीज़ें हमेशा मुख्तसर रखें: अल्फाज, तवक्कुआत और लोग। जब दांत टूट जाए उस जगह पर पुदीने का पत्ता रगड़ दो, दांत सीधा निकलेगा। अंगूर पर नमक लगाकर खाने से कैंसर की बीमारी नहीं होती। दूध पीने के फौरी बाद सोने से निजाम खराब हो सकता है। माल्टे खाने से चेहरा चमकदार और तरोताज़ा हो जाता है। दही में चीनी डालकर खाने से पेट के दर्द में आराम मिलता है। ज्यादा चाय पीने वाले इंसान के दांत जल्दी जवाब दे जाते हैं। गलतियां बेशक कीजिए मगर किसी के साथ गलत मत कीजिए। जब दौलत करीब आने लगती है तो 2 चीजें जाहिर होना शुरू हो जाती हैं। परेशानियां ज्यादा आने लगती हैं और अपनों की मोहब्बत हसल में बदल जाती है। मैदे में जलन हो या मसाने की कमजोरी हो, निहाल में दही में इसबगोल का छिलका मिलाकर खा लें, आपकी तकलीफ दूर हो जाएगी। जिन लोगों को हमेशा बलगम की शिकायत रहती हो उनके लिए बैगन की सब्जी बेहतरीन है। अगर पेट के दर्द का मसला हो तो दूध से बनी हुई चीजें और दूध मत पिएं। अक्लमंदों की नज़र में बुरे सलूक का बेहतरीन जवाब अच्छा सलूक और जहालत का बेहतरीन जवाब खामोशी है। मूली के पत्तों का रस निकाल कर पीने से यरकान की बीमारी खत्म हो जाती है। बगैर चीनी वाली चाय पी लेने से जिस्म की सारी थकावट उतर जाती है। दाल खाने के फौरी बाद दूध मत पिएं वरना पेट की बीमारियां जन्म लेती हैं। नाश्ते में सेब दूध के साथ खाने से जिंदगी भर चेहरे की ताजगी खत्म नहीं होती। दही को गर्म रोटी के साथ नहीं खाना चाहिए, जानलेवा बीमारी हो सकती है।